بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین تمام غریب اور مستحق افراد کے لیے بڑی خوشخبری آج کی ہے تمام غریب اور مستحق افراد کو دوبارہ 12-12 ہزار روپے کی امداد دینے کا اعلان کر دیا ہے تمام غریب اور مستحق افراد جن کا شناختی کارڈ بنا ہوا ہے ان تمام غریب اور مستحق افراد کو 12-12 ہزار روپے کی امداد ملے گی اگر آپ بھی احساس پروگرام کی جانب سے ایک بار پھر 12 ہزار کی امداد لینا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں آپ کو ویب پورٹل کا لنک دے دیا گیا ہے لنک پر کلک کر کے آپ ویب پورٹل کو اوپن کر سکتے ہیں ویڈیو کے اندر بھی میں آپ دوستوں کو مکمل طریقہ بتاؤں گا کہ آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے کس طرح آپ نے اپنی اہلیت کو چیک کرنا ہے اور کس طرح آپ نے 12 ہزار روپے کی امداد حاصل کرنی ہے تو فرینڈز ویب پورٹل جو ہے ویب سائٹ ہے دو لنکس دیے گئے ہیں ڈسکرپشن میں دونوں لنکس میں سے آپ کسی ایک لنک پر کلک کر کے ویب پورٹل کو اوپن کر سکتے ہیں اگر آپ کو فرسٹ لنک پر کوئی پرابلم آتی ہے تو آپ سیکنڈ لنک پر کلک کر کے ویب پورٹل کو اوپن کر سکتے ہیں تو فرینڈز اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو مکمل طریقہ بتاؤں گا آپ نے بس ایک چھوٹا سا کام کرنا ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھ لینا اگر آپ ویڈیو کو اینڈ تک نہیں دیکھ سکتے تین یا چار منٹ کی ویڈیو ہوگی تو وہ ویڈیو کو ابھی سے بیک کر دیں آگے جانے کا فائدہ ہی نہیں ہے تو جلدی سے ابھی بیک کر دیں تو فرینڈز اگر آپ 12 ہزار لینا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھ لیں کیونکہ اینڈ میں میں ان تمام افراد کے لیے بھی بڑی خوشخبری سناؤں گا جو کہ نااہل ہیں ان کو بھی صفحہ اہل کیا جائے گا اس کا بھی طریقہ کار ہے وہ بھی میں آپ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیں چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو یار ویڈیو پہ بہت زیادہ محنت ہوتی ہے اس محنت کا پھل ہمیں تب ملتا ہے جب آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو سبسکرائب اگر آپ نے نہیں کیا ہو تو نیچے ریڈ کلر کا بٹن ہے اس پر کلک کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کے آپشن پر لازمی سے کلک کر کے آل پر رکھے تاکہ کوئی بھی نیا پروگرام آئے کسی بھی طرح کی امداد ملے غریب اور مستحق افراد کو تو اس کا نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے آپ نوٹیفکیشن پر کلک کر کے فوری امداد حاصل کر سکتے ہیں اگر آپ فوراً اپلائی کرتے ہیں تو فرینڈز اب آپ کا ٹائم ویسٹ کیے بغیر ویڈیو کو شروع کرتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ویڈیو کو لازمی سے شیئر کر دیں آپ دوستوں کو بتاؤں گا کہ یہ امداد کہاں سے ملے گی کیسے ملے گی کب ملے گی مکمل طریقہ اس ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا تو فرینڈز ویڈیو کو شروع کرتے ہیں فرینڈز ویب پورٹل کو میں نے اوپن کر لیا ہے لنک اس کا ڈسکرپشن میں ہے آپ لنک پر کلک کر کے آپ بھی اس کو اوپن کر لیں ساتھ ساتھ ویڈیو کو دیکھیں ساتھ ساتھ آپ بھی اپلائی کریں فرینڈز سب سے پہلے اگر آپ کے پاس ایسی پرچی موجود ہے تو آپ ویڈیو کو یہاں سے آگے دیکھیں ورنہ سائیڈ پہ ہو جائیں کیونکہ یہ صرف امداد ان تمام افراد کو ملے گی جن کے پاس ایسی پرچی موجود ہے اب اگر آپ کے پاس ایسی پرچی نہیں ہے آپ لینا چاہتے ہیں اس کا طریقہ کار بھی ہے وہ بھی میں اسی ویڈیو میں شیئر کر دوں گا اگر آپ ویڈیو کو دیکھنا چاہتے ہیں تو لازمی سے اینڈ تک دیکھیں تو فرینڈز یہاں پر اگر آپ کے پاس ایسی پرچی موجود ہے تو آپ دوستوں کے لیے خوشخبری ہے کیونکہ آپ کو 12 ہزار روپے کی امداد دوبارہ مل رہی ہے اب اس پرچی سے آپ کو کیسے اپلائی کرنا ہے کیسے اپنی اہلیت چیک کرنی ہے وہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں فرینڈز یہاں پر اگر آپ کے پاس پرچی ہے تو جلدی سے پرچی کو اٹھا لیں اور یہاں پر پرچی کے ایک سائیڈ پر آپ دیکھیں گے سکینر بنا ہوا ہے سکینر کے اوپر آپ کو فارم نمبر دیا ہوا ہے یہاں پر آپ کو مینشن بھی کیا گیا ہے کہ فارم نمبر ہے یہ تو فرینڈز یہ فارم نمبر جو ہے یہ آپ نے یہاں پر دینا ہے فرسٹ والے آپشن پر فرسٹ والے ڈبے میں یہاں پر یہ آپ اگر شیئر کر دیتے ہیں یہاں پر لکھ دیتے ہیں یہ فارم نمبر اس کے بعد نیچے آ جاتے ہیں پہلا آپشن کلیئر ہو گیا دوسرے آپشن میں شناختی کارڈ نمبر تو یہاں پر آپ کو شناختی کارڈ نمبر ملتا ہے اسی پرچی کے اوپر جو شناختی کارڈ نمبر لکھا ہوا ہے وہی آپ نے یہاں پر لکھنا ہے اس کے بعد موبائل نمبر موبائل نمبر یہاں پر آپ اس پرچی پر دیکھیں یہاں پر لکھا ہوا یہ موبائل نمبر آپ نے یہاں پر لکھنا ہے اس کے بعد یہ جو کوڈ ہے اس کے اندر سپیس ہے لیکن آپ نے یہاں پر لکھتے ہوئے سپیس نہیں دینی بہت سے لوگ یہ گڑبڑ کرتے ہیں غلط ہو جاتا ہے تو فرینڈز 6798 کوڈ ہے یہ کوڈ آپ نے یہاں پر لکھنا ہے اور معلوم کرے کے بٹن پر آپ نے کلک کر لینا ہے جیسے ہی آپ معلوم کریں گے اگر آپ اس میں اہل ہوتے ہیں تو آپ کو 12 ہزار روپے ملیں گے اب بات کرتے ہیں کہ یہ امداد کہاں سے ملے گی اور کب ملے گی پہلے بات کرتے ہیں کہاں سے ملے گی تو یہ امداد آپ کو احساس امداد ہے یہ احساس امداد احساس کی طرف سے امداد مل رہی ہے تو یہ آپ کو احساس سینٹر سے ہی ملے گی ٹھیک ہو گیا 8171 یہ ویب پورٹل ہے اس کے بعد فرینڈز یہ امداد کب ملے گی 25 تاریخ سے تمام غریب اور مستحق افراد کے پاس 8171 کی جانب سے میسج جانا سٹارٹ ہو جائیں گے تب آپ کو یہ امداد ملے گی آپ کو اگلے مہینے بھی میسج آ سکتا ہے 25 تاریخ کو بھی آ سکتا ہے 26 یعنی 25 کے بعد آنا سٹارٹ ہوں گے مرحلہ وار امداد ملے گی تو فرینڈز جیسے ہی میسج آئے آپ اپنی جا کر امداد حاصل کر سکتے ہیں